अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आल सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक वसल्लम। करोड़ों दुरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। जी दोस्तों, मरी के नज़ारे हैं और ये एक ऐसे नज़ारे हैं, मैंने कोशिश की है कि मरी की एक ऐसी वीडियो और ऐसी पिक्चर आपके सामने पेश करूं जो इससे कबल आपने देखी होंगी, हज़ारों वीडियो देखी होंगी, बड़े बड़े अच्छे लोग काम कर रहे हैं, लेकिन एक मैं मुख्तलिफ एंगल से वीडियो बनाना चाह रहा था और आपको दिखाना चाह रहा था और यही मैंने कोशिश की है। वीडियो आपको दिखाएंगे, इसमें काफ़ी सारी मालूमात भी हैं जो आपके साथ शेयर करनी है, मेरी बातें आपने सुननी है। लेकिन उससे पहले मेरी दरख्वास्त है कि जिन दोस्तों ने यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ वो मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल ऑप्शन पर क्लिक करते हुए ऑल नोटिफिकेशन का बटन ऑन कर लें ताकि हमारी हर आने वाली अपडेट का मैसेज आपको मिलता रहे। और उन्हीं अपडेट्स की रोशनी में काफ़ी सारे सियाह इस वक्त जो मेरे सब्सक्राइबर हैं वो मरी में भी हैं, नथिया गली में भी हैं और कलाम, स्वाद, मलम जब्बा, और जिसका सबूत ये वीडियोज़ हैं कि जो अच्छी अच्छी वीडियोज़ बनाकर मुझे भेजनी हैं। ये जो वीडियो आपको दिखा रहा हूँ इसमें हमारे दोस्त हैं उमर अब्बासी साहब, उनकी भी कंट्रीब्यूशन है, असल खान साहब की कंट्रीब्यूशन बरसा कर उसने अपना करम और फजल किया है। ये बारिश, ये बर्फ़, ये इस वक्त की, इस दिसंबर की इस पोजीशन की इंतहाई सख्त ज़रूरत थी और पहाड़ों पर बर्फ़ पड़ती है तो फिर आगे पूरा हमारा जो सीज़न है वो पानी उधर से हमें मिलता रहता है। ये भी अल्लाह पाक का करम है। बारिश बरसती है तो हमारी फसलें जो तरस रही होती हैं, हमारे खित्ता पठवार स्पेशली जाके बारिशों पे मुनसर होती है सारी खेती बाड़ी, तो किसान दुआएं कर रहे होते हैं कि या अल्लाह करम की बारिश फरमा, रहम की बारिश फरमा, ऐसी बारिश फरमा कि जिससे हमें आने वाले दिनों के लिए हमें फसल मिल सके। और गंदम की फसल के लिए इंतहाई ज़रूरी बारिश थी। इंशाल्लाह आमदा वक्त में गंदम की अच्छी फसल हमें मिल जाएगी। इसी तरह हर तबके के लिए भी ये बारिश ज़रूरत थी। इन बीमारियां आम थीं, हर किस्म के, जहाँ किसी भी डॉक्टर के पास चले जाएँ लंबी लंबी लाइनें लगी हुई थी, तो काफ़ी सारी बीमारियों का जो है उसका ख़त्मा हो जाएगा। और उसके अलावा मरी में जो बर्फ़ पड़ी है ये सब आपके सामने नज़र आ रही है, ये कोई कम सतह की बर्फ़ नहीं है, लगातार बर्फ़ लगी हुई है और पता नहीं जब ख़त्म होगी तो कितने फुट तक ये बर्फ़ पड़ी होगी। और ये आइंदा आने वाले शायद 1-2 महीनों के लिए हमारे स्याहों के लिए काफ़ी होगी, लेकिन उम्मीद करता हूँ कि इसके दरमियान में भी आगे बर्फ़ पड़ती रहेगी। जी दोस्तों, मरी में जो इस वक्त शदीद किस्म की बर्फबारी जारी है और मरी माल रोड के मनाजर हैं और ये अब से कुछ देर पहले के मनाजर हैं, इन्हें आप यकीनन लाइव मनाजर कह सकते हैं। और इसके बाद भी काफ़ी सारी वीडियोस मेरे पास आ रही हैं, इंशाल्लाह दिन को और शाम को जो वीडियोस आएंगी वो भी, उसकी भी अपडेट्स आप देंगे। और अब काफ़ी सारे से आप मुझसे पूछ रहे थे जी कि आप बताएं कि क्या कल भी होगी, तो भाई वैसे होनी तो यही है कि इतवार की रात को शुरू होनी थी और सोमवार और मंगल को, लेकिन रब कादर करीम है, उसका अपना फैसला है कि कितनी देर उसने बारिश बरसानी है, कितनी देर तक उसने बर्फबारी बरसानी है। अगर उसने चाह तो ज़रूर होगी और अगर उसने ना चाह तो बिल्कुल भी नहीं होगी। दूसरा सवाल जो मेरे सब्सक्राइबर मुझे कॉल करके पूछ रहे हैं, तो बिल्कुल जी, इस वक्त कह रहे हैं कि जी फैमिली के साथ क्या मरी आना ठीक होगा और नथिया गली में जा सकते हैं। तो दो चीज़ें मैं बड़ी कंफर्म कर दूं, एक तो बाड़ियाँ से आगे गलियात की तरफ जाने की इजाज़त नहीं दी जा रही है, जो लेटेस्ट अभी मरासला जारी किया गया जिसमें बताया गया है। जी दोस्तों, इसी तरह एक और भी है कि जो सिटी ट्रैफिक पुलिस है हमारी, उसने भी एलामिया जारी किया है कि 4000 गाड़ियों की गुंजाइश है मरी में दाखिल होने की और इस वक्त तक 50,000 से ज़्यादा गाड़ियां दाखिल हो चुकी हैं। बिलाशुबा वो आगे नथिया गली भी गई होंगी और जो डाइवर्शन भी है सारी तो मरी में नहीं होंगी, लेकिन पार्किंग का मसला बन सकता है, बना हुआ है। इसी तरह होटल्स की कैपेसिटी जो सी है वो तकरीबन 80% फुल हो चुकी है और काफ़ी सारे मसले मसाइल हैं। अब चूँकि स्नो बर्फ़ जो सी है वो रोड पर मौजूद है और इस हालत में ड्राइविंग करना भी आम ड्राइवर के बस की बात नहीं है। स्नो चेन होना बड़ी ज़रूरी है। और मैं तो यही कहूँगा कि मुझे अभी थोड़ी देर पहले भी कॉल आई थी, उन्होंने पूछा कि फैमिली के साथ आ सकते हैं, तो अभी ठहर जाएं। आगे हैप्पी न्यू ईयर की वजह से और दीगर पहली तक यानी कि 2 तारीख तक काफ़ी ज़्यादा रश देखने में हमें नज़र आ रहा है और रश मौजूद है। और ना सिर्फ मरी के अंदर, नथिया गली के अंदर तमाम गलियात में ये रश है और यही पोजीशन मालम जब्बा और अभी कलाम से भी हमारे एक सब्सक्राइबर गए हुए हैं, उन्होंने बताया, अनवर साहब ने अतरोड़ से बताया मुझे,
اور تمام جگہ سے یہی مجھے پیغامات موصول ہو رہے ہیں. کاغان سے ہمارے ایک دوست ہیں, انہوں نے مجھے بتایا, چودھری بلال صاحب نے مہاندری سے مجھے بتایا کہ اوورآل ہر جگہ پہ رش ہے. آطف عباسی صاحب نے کل مجھے گلیات سے بتایا تھا کہ ان کا ہوٹل 2 تاریخ تک پورا کمپلیٹ بک ہے, کسی قسم کی کوئی گنجائش نہیں ہے. تو یہ ساری صورتحال کو دیکھنے کے بعد پھر اگر آپ جانا چاہتے ہیں تو ابھی آپ کی مرضی ہے, اللہ کرے آپ جائیں, آپ کو ہوٹلز بھی ملیں, آپ کو اکوموڈیشن بھی ملے, آپ کو راستے بھی کھلے ملیں. راستے کھلنے ہیں, راستوں کا ایسا ایشو نہیں ہے, جیسی برف پڑتی جا رہی ہے ساتھ ساتھ مشینری لگی ہوئی ہے, برف کو ہٹا رہی ہے, لیکن پھر بھی اتنی تیز برف باری کے اندر روڈ بلاک ہوتی ہیں, خدشہ نہیں ہے, ہوتی ہیں, بالکل ہوتی ہیں. کل بھی نتھیا گلی کی روڈ پوری طرح ٹریفک جیم رہی ہے, میں نے ویڈیو بھی آپ کو دکھائی ہے. تو یہ کافی سارے مسائل ہیں جو کہ موجود ہیں, اور ان مسائل آگے بھی جو آنے والا آج دن ہے اور رات ہے اور کل صبح تک بھی یہ مسائل ہوں گے. اور اگر آپ آنا چاہتے ہیں تو برف رکنے کا انتظار کریں, اور برف رکنے کے بعد پھر آپ ضرور آئیں جی. اور یہ علاقے آپ کے منتظر ہیں, آپ یہاں پر انجوائے کرنے کے لیے آئیں, اور اس چیز کا خیال کرتے ہوئے آئیں کہ اپنے ساتھ گرم کپڑوں کی جو سی ہے وہ وافر مقدار میں لے کے آئیں. صرف 1-2 اوپر سویٹر اپر لانے سے گزارا نہیں چلے گا. جوان تو گزارا کر لیتے ہیں, میرے جیسے بوڑھے لوگوں کے لیے تھوڑا سا مسئلہ بن جاتا ہے. تو اس کے لیے جرابے جنہیں آپ ساکس کہتے ہیں 3-3 4-4 جوڑے لے کے آئیں. اور ساکس چنسی ہیں اس سنو کے اوپر ابھی تو نہیں, لیکن جیسے ہی یہ جم جائے گی تو اس جمنے کے بعد یہ پھر سکٹ کرے گی اور اس پہ چلنا محال ہو جاتا ہے. تو ایسے میں جو شوز پہنے ہیں اس کے اوپر ساکس شوز کے اوپر پہن لیں تو پھر یہ بریک کا کام کرتی ہے, پھر آپ کو سلپ نہیں ہونی دیتے. عموماً آپ دیکھتے ہوں گے وہاں پر مقامی لوگ جوتوں کے اوپر یہ ساکس پہنتے ہیں اور اسی لیے بچت ہو جاتی ہے. یہ آپ دیکھ رہے ہیں, یہ مناظر عباسی صاحب نے ہمیں بھیجے ہیں مری سے باڑیاں کی جانب جاتے ہوئے. دیکھ لیں کہ کتنی یہ برف پڑی ہوئی ہے, اور یہ بالکل یونیک ویڈیو ہے, ایسی ویڈیو آپ کو دیکھنے کو نہیں ملے گی, یہ مناظر دیکھنے کو نہیں ملیں گے. آج کی ویڈیو تھوڑی سی لمبی ضرور ہے, یہ مناظر بھی دکھانے تھے, یہ ساری باتیں بھی آپ سے کرنی تھی, اور اپنے سبسکرائبر کا بھی شکریہ ادا کرنا تھا کہ جو کہ میرے ویڈیوز دیکھنے کے بعد ان علاقوں میں گئے ہوئے ہیں اور وہاں سے خود تو انجوائے کر ہی رہے ہیں, لیکن ان کی محبت, ان کا پیار, ان کا خلوص, اسے میں سلام پیش کرتا ہوں کہ وہ اس سارے سفر کے دوران انہوں نے مجھے بھی یاد رکھا ہے, آپ سب کو بھی یاد رکھا ہے. اور جو ہمارے دوست بیرون ملک بیٹھے ہیں, ایسی جگہ بیٹھے ہیں, یہاں نہیں آ سکتے تھے, اور مجھ جیسا بندہ بھی جو کہ اپنے گھر کی مصروفیت کی وجہ سے یہاں نہیں پہنچ سکا, بلکہ میں کہاں پہنچوں, کلام پہنچوں یا نتھیا گلی پہنچوں یا مری پہنچوں, تو میرے لیے تو ممکن نہیں ہے. میرے لیے یہی آنکھیں ہیں, میرے جو اپنی ٹیم ہے, میرے یہ سبسکرائبر ہیں, میرے سر کا تاج ہے کہ جو کہ مجھے ویڈیوز وہاں سے بنا کے بھیجتے ہیں. اور آپ بھی اگر کوئی دوست آنے والے دنوں میں بھی یہاں جائیں, مالم جبہ جائیں, کلام, کہیں بھی کسی بھی سیاحتی مقام پر, بلکہ میرے کل دیکھ رہا تھا کہ کچھ دوستوں نے کمنٹ کیا جی کہ زیارت اور کوئٹہ, میں نے کہا جی اللہ کرے کہ ہمیں وہاں سے بھی ایسی ٹیم میسر ہو کہ ہم وہاں کی ویڈیوز بھی آپ کو دکھایا کریں. کشمیر بیلٹ سے ابھی تک میں ڈھونڈ رہا ہوں, مجھے کوئی بندہ نہیں مل رہا ہے. اگر کوئی میرا سننے والا کشمیر سے ہے اور ہمیں وہاں سے ویڈیوز بنا کے بھیجے, وہاں کے حالات واقعات بتائے. اور کمراٹ سے تو ہے, سیف اللہ بھائی ہیں, امین بھائی ہیں, اور 2-3 دوست بھی ہیں. اسی طرح آگے سیاچن سے بھی انشاءاللہ ہمیں ویڈیو دیکھنے کو مل جائے گی, کل یا پرسوں آ جائے گی. لیکن سکردو, گلگت اور کافی سارے ایریاز ایسے ہیں, علاقے ایسے ہیں کہ جو کہ ابھی گمنام ہیں, اور وہاں سے پاکستان کے بڑے بڑے خوبصورت علاقے ہیں. تو پاکستان کے کسی بھی علاقے سے کوئی ہمارے ساتھ جڑنا چاہتا ہے, ہماری اس ٹیم میں شامل ہونا چاہتا ہے, تو موسٹ ویلکم جی. اپنے علاقے کی ویڈیو بنائیں, ہمیں بھیجیں, چاہے برف پڑی ہے نہیں پڑی ہے, آپ کے علاقے میں کون سی ایسی بات ہے کہ سیاح آپ کے علاقے میں آئیں, اس چیز کو اجاگر کریں. ہم نے پاکستان کی سیاحت کو پروموٹ کرنا ہے, اس کو دنیا کے آگے سامنے لے کے آنا ہے, اور سیاحت کو اپنا معاشی ہتھیار بنانا ہے. یہ یاد رکھیں کہ بڑے دنیا میں ایسے ممالک ہیں جو کہ صرف سیاحت کے بل بوتے پر اس دنیا میں قائم دائم ہیں اور اچھی خاصی ارننگ کر رہے ہیں, کمائی کر رہے ہیں. تو اگر سیاحت میں اگر ہم اپنا کام کریں گے, دیکھیں نا کہ یہ برفباری ہوئی ہے, اس سے یہاں کے مقامی لوگوں کا روزگار کھلا ہے, پورے پاکستان سے لوگ آئے ہیں, ہوٹل والے خوش ہیں, وہاں ریڑھی لگانے والا بھی خوش ہے, وہاں پر گاڑی چلانے والا بھی خوش ہے. ہر بندہ جس سے اس سے کوئی کمائی کا اسے مل رہا ہے, روزگار مل رہا ہے, تو وہ رب کا شکر ادا کرتا ہے. ہمیں بھی رب کا شکر ادا کرنا چاہیے, لیکن اس کے لیے اہتمام کرنا چاہیے, اس کے لیے محنت کرنی چاہیے. محنت یہی ہے جو ہم کر سکتے ہیں کہ ہم اپنے اس موبائل کے کیمرے سے ویڈیوز بنا کر اپلوڈ کریں اور دنیا کو دکھائیں کہ ہمارا ملک کتنا خوبصورت ہے. ہمارے ملک میں سوئٹزرلینڈ جیسی بھی برف دیکھنے کو ملتی ہے, سبی میں انتہائی درجے کی گرمی بھی دیکھنے کو ملتی ہے. ہمارے ملک میں ریگستان بھی ہے, ہمارے ملک میں پہاڑ بھی ہیں.
خوبصورت دریا بھی ہیں، شاہی باغ اور دھماکہ جھیل جیسی جھیلیں بھی ہیں، اور سیف الملک جیسی جھیل بھی ہے، ناران جیسی خوبصورتی بھی ہے، بابوسا ٹاپ تک ایسے کہ جہاں سال کے تقریباً 11 ماہ برف پڑتی رہتی ہے. یعنی کوئی ایسی جگہ اور کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جو میرے ملک میں نہ ہو. اسی کے ساتھ آج کے اس ویڈیو کا میں اختتام کرتا ہوں. پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد، جیتے رہیں، جہاں بھی رہیں، خوش رہیں، کمنٹ کریں اور لائک بھی کریں.